काम करते हैं। जी अप्सा। जी बिल्कुल, आई एग्री। इसराइल के अभी भी जिस वक्त ये बातें हो रही हैं सीज फायर के हवाले से गौर ख़ौस हो रहा है दोनों तरफ, तो उनकी तरफ से ईरान में हमले जारी हैं। और इसराइल ने नेतन्याहू ने सदर ट्रंप से चंद दिन पहले जो उनकी बात हुई थी उसमें भी इंटरनेशनल मीडिया ने यही रिपोर्ट किया था कि उन्होंने कहा था कि इस जंग को भी जारी रखिए। और एक स्पॉइलर का किरदार इसराइल का यकीनी तौर पे है, और वही ऐसा नजर आता है कि अब जारी रखेगा। वो बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि इस नहज पर पहुंच के ये जंग खत्म हो, वो बल्कि इसको मजीद एक्सपैंड करना चाहते थे। और वो यकीनी तौर पर ये चाह रहे थे कि ईरान जो अपना रद्द-ए-अमल गल्फ ममालिक में दे तो ये तमाम ममालिक भी आमने सामने आ जाएं। तो अब जब ये इन हालात से चीज़ें डाइवर्ट हो रही हैं, बात अगर अमन की तरफ जा रही है, तो सबसे ज़्यादा नज़र रखने की ज़रूरत है इसराइल पे। ये एक मुतालबा ईरान का भी रहा है कि इसराइल के रवैये के हवाले से कौन जो है वो गारंटी देगा। तो सदर ट्रंप को तो उनका निज़ाम भी महदूद करता है। अब हालांकि इंटरनेशनल लॉज जो हैं उनकी हमें कोई कदर और वक़्त नज़र नहीं आती है, जिस तरह के वाक़यात पिछले कुछ साल में दुनिया में रोनुमा हो चुके हैं, लेकिन फिर भी उनको किसी न किसी तरह जवाबदेह अपने निज़ाम को होना ही है। लेकिन नेतन्याहू तो जो भी कर रहे हैं वो किसी को जवाबदेह होने के खदशे के बगैर ही कर रहे हैं पिछले कुछ सालों से। तो वो किस तरीके से उसको सैबोटाज करने की कोशिश करते हैं, ये देखना बड़ा अहम होगा, क्योंकि इसराइल की तरफ से ईरान में जो शख्सियात थीं जिनसे पाकिस्तान भी राब्ते में था, उनको एक एक करके अटैक किया जाता रहा इस मुज़ाकरात के सिलसिले में भी, जिस पे ये सालिस ममालिक की तरफ से भी इस बात को एक कंसर्न के तौर पे रखा गया था कि जो शख्सियात बात करने में इंगेज हैं उनको अटैक ना किया जाए। तो आज सदर ट्रंप ये दावे तो कर रहे हैं कि वो ईरान में रिजीम चेंज करने में कामयाब हुए, और अब जो लोग बैठे हुए हैं वो उनकी बात को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, लेकिन ये हालात वाक़यात उनकी इस बात को दुरुस्त साबित नहीं करते। आज अगर इतना कुछ होने के बाद मामला सीज फायर की तरफ जाते हैं तो इस पे तो भरपूर कोशिश है इस वक्त पाकिस्तान की। चाइना और रशिया इस मामले के अंदर बहुत ज़्यादा एंगेज रहे हैं ईरान को कायल करने के लिए। लेकिन सदर ट्रंप अपने अहदाफ हासिल नहीं कर सके हैं ईरान में, स्पेशली रिजीम चेंज के हवाले से और नैरेटिव के हवाले से। कल रात प्रेस से बात करते हुए जो वो ये बार बार ये मौक़िफ़ पेश करते रहे कि वहाँ ख़वातीन के राइट्स नहीं थे, लेकिन ये बात किस तरीके से किसी के लिए काबिल कबूल हो कि जब आप 150 बच्चियों को अटैक करके एक स्कूल में शहीद कर देते हैं, तो आप फिर किन ख़वातीन के राइट्स की बात कर रहे हैं? जब आप एक मुल्क में सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को बॉम्ब करने की, उनकी सिविलाइजेशन को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, तो आप कौन से ख़वातीन के राइट्स की फिर बात कर रहे हैं? तो उनके पास कोई नैरेटिव ऐसा नहीं है। एक जग हसाई का बायस वो बने हैं, लेकिन सिर्फ इसराइल की को बैक करते हुए उनके एमा के ऊपर वो कब तक इस जंग को जारी रख सकते थे? तो आई थिंक एक बड़ा सेफ एग्जिट की उनको तलाश थी। अब वो नेतन्याहू को किस तरीके से कायल करते हैं कि वो कोई स्पॉइलर का किरदार अदा ना करे, इस ऐसी किसी पोजीशन में ट्रंप हैं या नहीं है, ये एक अलग डिबेट है। जी अच्छा, जिस तरह से ईरान ने पिछले दिनों जो है तनकीद की अमेरिका पे कि फ़र्स्ट अमेरिका का जो उनका नैरेटिव था वो फ़र्स्ट इज़राइल हो चुका है, और उसके बाद जो है बहुत ज़्यादा हमले किए गए ईरान के ऊपर भी, तो इसका बड़ा जवाब अमरीकी अवाम ने दिया और बहुत ज़्यादा मुजाहरे हुए इसके बाद। तो इंटरनली इस वक्त सिचुएशन अवाम की क्या है अमेरिका में? ये आपका सवाल मुझसे था या अनवर जी साहब से आपसे था? आपसे। ओके। देखिए, इंटरनली जो बिल्कुल हमें यही नजर आया, एक सेंटिमेंट जो है वो चंद साल पहले तक अगर जाकर देखा जाए तो बड़ी डिबेट होती थी एंटी सेमिटिज्म की। अगर आप इसराइल के खिलाफ कोई बात करते हैं, जब से गजा में इसराइल ने जो जुल्म सितम ढाया है, तो हम देख रहे हैं ग्लोबल परसेप्शन तब्दील होता जा रहा है, सेंटिमेंट तब्दील हुआ है इन मामलात को लेकर। तो वो आहिस्ता आहिस्ता अमरीकी अवाम में तो इस तरीके से नेचुरली ट्रांसलेट हो गया कि जब ये तमाम वाक़यात तब जब जिस तरीके से अमेरिका इस जंग का हिस्सा बना इसराइल के लिए, तो सबको देखते देखते ऐसा ज़रूर नज़र आता है कि ट्रंप अपनी सपोर्ट बेस को काफ़ी हद तक उन्होंने लूज़ किया। ये इंडिकेट हम, क्योंकि हम सिर्फ कयास आराई नहीं कर रहे हैं, ये खुद अमरीकी अखबारात के किए गए सर्वेज हैं मिड टर्म इलेक्शन से पहले, जिनको मोतबर जो है वो अप्रूवल रेटिंग्स करार दिया जाता है। तो उसके हवाले से ऐसा ही नज़र आता है कि अमरीकी अवाम के अंदर एक बिल्कुल एक ऐसा हमें नज़र आ रहा था कि किसी भी किस्म के आलमी कवानीन, इंसानी हकूक, इन तमाम चीज़ों को एक तरफ रखते हुए ये ममालिक जिनके पास बहुत ज़्यादा पावर है, बहुत ज़्यादा दिफाई सलाहियत है, वो किसी के ऊपर भी हमला आवर होने को तैयार हैं। लेकिन ये अमेरिका के अवाम ने भी और दुनिया भर के लोगों ने इस आइडिया को रिजेक्ट किया है।
اور اب اس پہ ضرور غور ہونا چاہیے کہ اتنی پاورفل پوزیشنز کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کی فیصلہ سازی کس نوعیت کی ہے، کیا وہ کتنے کمپرومائزڈ ہیں کہ ان کو ایسے فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں. تمام چیزوں کے اوپر دنیا اب سوچے گی، کیونکہ اب وہ ورلڈ آرڈر یا وہ جو دنیا کے لیے بنائے ہوئے معیارات تھے اس ماڈرن ورلڈ کے لیے، وہ تو کارگر ہمیں ثابت ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے ہیں. تو اب مستقبل میں کیا ہوگا، یہ یقینی طور پر یورپین ممالک بھی اثر نو اپنی پالیسیز کا جائزہ لیں گے، اور خود گلف ممالک بھی جو کہ ایک آلریڈی ڈبیٹ ہے کہ ان کا جو سیکیورٹی انحصار امریکہ کے اوپر رہا، اس نے ان کے لیے کتنا زیادہ ایک مصیبت کو انوائٹ کیا ہے پچھلے کچھ عرصے کے اندر اس جنگ کے دوران. تو یقینی طور پر ہم بڑی تبدیلیاں ہوتی ہوئی دیکھیں گے دنیا میں، اور اس بات کے اوپر غور ہوگا کہ اپنی اپنی سلامتی کو ممالک کی طرف سے کس طریقے سے یقینی بنایا جا سکتا ہے. امریکہ کا اس انداز میں کھل کر جنگ کرنا ایران سے، امریکنز یہ کہتے ہیں، اس سے قبل ہلری کلنٹن کا بھی بیان آیا کہ اس سے پہلے بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے پہلے جو صدور تھے ان کے اوپر بھی دباؤ ڈالا گیا اسرائیل کی طرف سے کہ ایران پر حملہ کیا جائے، لیکن وہ اس پر قائل نہ ہوئے. تو ڈونلڈ ٹرمپ بہت جلدی اس کے اوپر جو ہے قائل ہو گئے. دیکھیے، یہ تو پھر اب اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ ڈبیٹ ہے، اور وہ یہی ڈبیٹ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایسی کیا کمزوری ہے اسرائیل کے پاس کہ ان کو جو بھی فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں جو وہ ان کو کرنے پڑ رہے ہیں. اب ایران کے جو حکام ہیں جب وہ طنز کرتے ہیں، اور امریکی عوام کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ مخاطب کر کے ہمیشہ اپنا کامنٹ کرتے ہیں، تو اس میں تو وہ ایپسٹین فائلز کا جی. اور ایپسٹین آئلینڈ کا بہت ذکر کرتے ہیں. تو یہ تو تمام معاملات ہیں. صدر ٹرمپ کی فیصلہ سازی جو باتیں وہ کر کے آئے، جو انہوں نے کہا کہ وہ دنیا میں جنگیں رکوائیں گے، امریکی افواج کو کسی اور جنگ میں نہیں جھونکیں گے، اور اس کے علاوہ بھی امریکی عوام سے ان کے اپنے حالات کو بہتر کرنے کے حوالے سے، ہیلتھ کیئر کے حوالے سے جو بات امریکہ میں ہوتی رہی ہے، جو ان کے ہاں اسٹوڈنٹ لونز کا پرابلم ہے، یہ تمام چیزیں یہ ایک طرف رہ گئیں اور انہوں نے نئی جنگ شروع کر دی. تو اپنے تمام دعووں کے برخلاف ہی صدر ٹرمپ گئے ہیں، اور وہ اس میں ان کی کیا مجبوری رہی ہے اس پہ تو ضرور یقینی طور پہ غور کیا جا رہا ہوگا. ابھی ایسا ضرور نظر آتا ہے کہ پبلکلی اگر بہت ساری آوازیں نہ بھی اٹھ رہی ہوں، لیکن ان کے حلقوں میں جو ہے وہ اس کے اوپر مخالفت پائی جاتی ہے. ان کے اپنے امریکہ میں ریپبلکنز جو ہیں وہ میں نے خاص طور پہ جیسے پہلے ذکر کیا، ایسٹر کے موقع پہ جس طرح کی انہوں نے الفاظ استعمال کیے تھے، اس کے حوالے سے بھی ایک پراپر ڈیبیٹ چل رہی ہے. کل ان سے پریس کانفرنس میں سوال بھی ہوا کہ آپ نے جو الفاظ استعمال کیے تھے اس میں آپ کی کیفیت کے حوالے سے جو ہے وہ سوالات اٹھائے جی. جا رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ تمام چیزیں ان کو لوکلی تو امپیکٹ کرتی ہیں بہت زیادہ، لیکن اب اگر 2 ہفتے کا سیز فائر ہوتا ہے اور اس دوران کوئی سینٹی پریویل کرتی ہے، صدر ٹرمپ امریکہ کے حوالے سے کوئی آزادانہ فیصلے کرتے ہیں، کیونکہ یہ آزادانہ فیصلے کی بات ہم اس حوالے سے بھی کرتے ہیں کہ جوزف کینٹ جو ان کے انٹیلیجنس کے سینئر عہدیدار تھے، انہوں نے جو ریزائن کیا تھا اس میں انہوں نے یہی لکھا تھا کہ خود جو ٹرمپ کی ٹیم ان کو گائیڈ کرتی ہے، اس کے بعد اسرائیلی لابی جو ہے وہ حاوی آ جاتی ہے ان کی فیصلہ سازی پہ. تو دیکھتے یہ ہیں کہ جو نقصانات ہوئے ہیں اس کے بعد اگر سیز فائر ہو جاتا ہے تو اس موقع کو صدر ٹرمپ کسی بہتری کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا مزید آگے کا وہ پلان بناتے ہیں کہ وہ ادھر کرنا کیا چاہ رہے ہیں. جس قسم کی باتیں، جس قسم کے آپشنز امریکیوں کی طرف سے سامنے رکھے جا رہے تھے وہ امریکی حکومت کی طرف سے، وہ یہی تھے کہ وہ آن گراؤنڈ بھی اسپیشل فورسز بھیجنے سے اجتناب نہیں کریں گے ایران سے انرچڈ یورینیم نکالنے کے لیے، جو کہ ایک ایسا آئیڈیا نظر آتا ہے جس کے اوپر آج تک ماضی میں دنیا میں تو کام نہیں ہوا ہے، لیکن امریکہ کس طرح یہ کرنا چاہ رہا تھا یہ صرف ایک سوالیہ نشان ہی تھا. تو اتنے بڑے بلند و بانگ دعوے کرنے کے بعد اب کس قسم کی فیس سیونگ ان کو چاہیے ہوگی اور کس حد تک ان کو وہ فیس سیونگ مل پائے گی، ابھی تک تو یہ تمام چیزیں ایک سوالیہ نشان ہی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ اپنے وزیر جنگ یا پیٹ ہیگسٹ کے اوپر بھی جو ہے ہیگزٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ سوال اٹھا چکے ہیں کہ انہوں نے مس گائیڈ کیا، انہوں نے غلط کیلکولیشن ان کو بتائیں اور ایران کے بارے میں بتایا کہ اس کے اندر بالکل دم نہیں ہے اور ہم 6 دن کے اندر اس کے اوپر قبضہ بھی کر سکتے ہیں. بالکل، ایکچولی وہ اپنی رسپانسبلٹی پچھلے دور حکومت میں بھی اپنی ناکامیوں کی ذمہ داری وہ خود نہیں اٹھاتے ہیں، کامیابیوں کو وہ بارہا گنتے ہیں، جس طرح وہ بار بار کہتے ہیں کہ انہوں نے دنیا میں جنگیں ختم کروائی ہیں، لیکن اس میں ایران کے اندر امریکہ کا گراؤنڈ ورک صفر کے ہونے کے برابر نظر آتا ہے جب یہ جنگ شروع کی گئی، کیونکہ ان کا سب سے بڑا انحصار یہ تھا کہ اس جنگ کو شروع کرتے ہی آیت اللہ خامنائی کو اٹیک کیا جائے، اس کے بعد ریجیم چینج کے لیے ماحول ایران میں بن جائے گا. یہاں پہ ایسا نظر آتا ہے کہ انہوں نے اسرائیل کی
جو بنائی ہوئی پکچر تھی اس کو فالو کیا اور اس پہ عمل کرتے ہوئے اس جنگ کا آغاز امریکہ کی طرف سے کیا گیا، لیکن یہ بالکل بھی حقیقت کے قریب نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد جو کرد ملیشیا ہیں، گروپس ہیں، ان کو آپ کو یاد ہوگا کہ جی صدر ٹرمپ مخاطب